تو زینت ممبر ہیں سید زاکرین جناب سید شفقت محسن کاظمی آف گجرات. لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے انتہائی واجب الاحترام سامعین حضرات، سب تو پہلے میں مخاطب ہاں جڑے اس پاکیزہ محفل وچ میرے سامنے بزرگ سفید ریش سفید والا والی شخصیات عمر رسیدہ حضرات، یعنی میری مراد ہے میری قوم اور ملت دی عزت اور وقار تشریف فرما. پھر اس تو بعد میں مخاطب ہاں نوجواناں نے ملت، میری قوم اور ملت دا زور کمر، ماتمداراں نے شہزادہ علی اکبر، اور پھر اس تو بعد میں مخاطب ہاں جڑے کم سن عزیز بچے میرے مستقبل دے ہون والے بہترین انسان مسلمان تے آزادار، اور پس پردہ میریاں بھینی بیٹیاں پوتیاں نواسیاں، جتھے جتھے تشریف فرماؤ ایک بار میری حسب عادت حسب معمول درخواست ہے کہ پورے خوشبو و خلو نال شوق اور شغف دے نال محبت خلوص عشق اور جذبات دا مظاہرہ کر دی ہوئی پوری بلند آواز دے نال مل جل کے ہم نوا ہو کے سرکار آل بیت اطہار دی پاک ذات تے ایک چھلک دی ہوئی صلوات پڑھو. تو عرض کر رہے ہیں کہ شہرت کے خزانے میرے قدموں میں پڑے ہیں، بہت خوبصورت اجتماع آج پہلی بار تہاڈے چہرے دے دیدار کا شرف حاصل نہیں کر رہا، متعدد بار مینوں یہ سعادت حاصل ہو چکی ہے. اعلیٰ ذوق سماعت رکھنے والے حضرات اور ممبر بھی میرے سجے پاسے بہت معتدین انتہائی قابل قدر واجب الاحترام شخصیات تشریف فرما گئے، تو عرض کر رہے ہیں کہ شہرت کے خزانے میرے قدموں میں پڑے ہیں، اے الفت حیدر تیرے احسان بڑے ہیں. شہرت کے خزانے میرے قدموں میں پڑے ہیں، اے الفت حیدر تیرے احسان بڑے ہیں، اور یہ مدح علی اور یہ لہجے کی لبانی لگتا ہے میری پشت پہ سلمان کھڑے ہیں. سب تو پہلے میں جناب خان جعفر عباس صاحب نجف عباس صاحب مرحوم مقفول آپ دی میرا تو یقین ہے میں اس کی بارگاہ چ دعا میرا فریضہ ہے، لیکن میں نے اس گل وچ میرے یقین وچ میں نے کوئی شک نہیں کہ وہ اس وقت مرشدان قدمہ میں تشریف رکھتے ہیں، اس وقت کہ میرے پاک رسول وما ینتقو دے مصداق دے زبان جوہر بیان وچوں اے ارشاد ہے
جس وچ شک کرنا ملعون دا کام ہے. آپ نے فرمایا جو رویا میرے حسین پر یا جس نے رونے کی شکل ہی بنائی میرا وعدہ ہے جنت اس پر واجب ہے. مولانا دی اولاد نو صبر جمیل عطا فرمائے, دین و دنیا حوالے نال صحت و سلامتی, عزت و سرفرادی اور کامیابی و کامرانی عطا فرمائے. پیارے دوستو تسی جان دے ہو تہاڈا بہت پیار مینو ملیا ہے, تسی جان دے ہو کہ میری زبان یعنی لینگویج جس نو لینگویج آخدے عام روایتی ذاکرت تو مختلف, میری پہچان مہذب اور شائستہ زبان دا استعمال, اچھا اور عمدہ شعر میری ذاکری دا اثاثہ ہے. ان حوالے انہوں نے سماعت فرمانے. آج میں نے حکم ہویا ہے میرے معزز دوستوں دا کہ سال بعد تیرا آنا ہوندا ہے, آج موضوع رجب تو شروع نے موضوع اور رجب اور شعبان نے موضوعات جنہیں مرکزی اور نمایاں نے انہیں کم از کم چند موضوعات جنہیں نے ضرور سنا کے دا. میں اس واسطے بزرگ تو شروع کر رہا ہوں تھرو پراپر چینل. تو میرا میں سعادت حاصل ہوئی ہے حج تے جاون دے با میں فیملی میں حاضر ہویا اس تے کرم دے نال, پھر عمرے دے واسطے بہت کئی بار میں گیا تے میں دیکھا اتھے جڑی کعبے دے وچ ایک دراڑ ہے, اس دراڑ نال میری قوم جڑا جذباتی تعلق ہے اس کی وضاحت دی مینوں لوڑ نہیں. میں بھی اس نوں اس سے عشق نال ویکھیا جی میں تسی سارے دیکھتے ہو. جس وقت کعبے نے علی دی امڑی نوں رستہ دیتا تو دراڑ بن گئی. اس دراڑ نوں مٹاون دی حکومت وقت نے بھی کوشش کیتی ہے, میں تمہیں حقائق دس پیا. وہ اس کا اظہار کرن یا نہ کرن کوشش بڑی ہوئی ہے کہ اس کو تعمیر کیتا جائے ختم کیتا جائے اور نظر نہ آئے, لیکن وہ دراڑ ختم ہونے چ نہیں آتی. وہ دراڑ میں مخاطب ہو کے آخ رہا ہوں کہ یہ کدریائی پہ پردہ کبھی پڑا ہے بھلا؟ یہ کبری آئی پہ پردہ کبھی پڑا ہے بھلا؟ ارے ولا کے کام نہ روکو ولی نہ آ جائے. ولا کے کام نہ روکو ولی نہ آ جائے, اور اسی لیے تو دراڑیں چھپائی ہیں تم نے, تمہیں یہ ڈر ہے کہ پھر سے علی نہ آ جائے. سب تو پہلے میں ایک سلام پیش کر رہا ہوں بالکل تازہ ترین تحریر کرنے تو بعد, چونکہ میری قوم و ملت نے اس کو بہت زیادہ پسند فرمایا, اس تو میں شروع کر رہا ہوں. پھر اس شعبان کا میں موضوع شروع کر سکتا ہوں. ایک کم سن بچہ ہے بھائی بیٹھے ملک سلطان صاحب, ملک شفقت دی محبت اتنی سچی تے خالص ہے کہ میرے وچ ہمت نہیں اس نوں ٹھکرا سکے, لہذا میں ہر صورت آج میری طبیعت بھی پوری طرح میں سچے دے بات سچی گل کر رہا, میں لئیے دی مجلس نوں انکار کر دیتا ہے, لئیے دے چار مجالس چار نے انہوں نے انکار کرتا ہے, اج دی معذرت کیتی ہے. انکار تے جرم ہے, میں لفظ غلط آ کے لیکن معذرت مجبوری دے
تحت، لیکن میں ملک شفقت تو انکار دی میرے جرت نہیں، میں تھوڑے چہرے دے دیدار واسطے حاضر ہو کے جس طرح بھی خدمت کرا اس نوں قبول فرما. ایک بچہ ہے، ایک مقطع پیش کر. بچہ ہے 15-16 سال کا، نام ہے رضوان حیدر نقوی. میں نو بہت متاثر ہویا اس کے کلام تو، میں اس کو ملیا بھی ہوں. اس سے قطع پیش کر رہا ہوں کہ توحید کے مکان میں آئے جو مرتضیٰ. میں نظر مولا نیاز حسین آخری بندے تک میری گزارش ہے، میں مومن دے خلوص شک کرنا حرام سمجھنا. میں ایک نظریاتی انسان، روحانی شخصیات نے میری تربیت فرمائی ہے. معزز علماء کرام دی میں اولاد ہوں. میرے بابا جان نے علامہ سید امداد حسین کاظمی نے تفسیر قرآن لکھی، ترجمہ لکھیا، بین الاقوامی شہرت پائی، 56 کتب تحریر کیتیاں، فتنہ تفسیر باللہ اور اخلاق المعصوم جیسیاں. میری گزارش ہے کہ میری کیتی ہوئی گل دل نوں لطف آوے، ذہن قبول فرمائے، تے پھر نظر مولا نیاز حسین زبان بخل نہ فرمائے، پھر بولنا ضرور. ویسے بھی تہاڈا میرا ایمان ہے کہ ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے. اجڑے اجے بھی خاموش بیٹھے ہو، مینوں تہاڈے خلاف کوئی گلہ نہیں، کیونکہ میں سچائی نال آ چکا، مینو تہاڈے خلوص وچ کوئی شک نہیں. پھر بھی میں ترغیب دینا اکسارے تہانوں کہ بولو، تہاڈا بولنا سین بطول نوں بڑا پسند ہے. ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے، نور مومن کو منافق کو دھواں دیتا ہے. اور ایک میری آرزو ہے، تمنا ہے، خواہش ہے، التماس ہے، استدعا ہے کیڑی، کہ اپنے لب سنگ درِ شاہ پہ ملتے رہیے. کیوں؟ یہ وہ پتھر ہے جو گنگے کو زبان دیتا ہے. تو شیر پیش کر رہا ہوں اور اس تو بعد سلام. سبحان اللہ، کھل کے بولو، کھل کے بولو. توحید کے مکان میں آئے جو مرتضیٰ، اس بچے کو شیر. توحید کے مکان میں آئے جو مرتضیٰ، کافر سماج دین کی بو سونگنے لگا. اور حیدر کا منہ تو چوم رہے تھے نبی، مگر کعبہ میرے علی کے قدم چومنے لگا. پہلی نظم ہے سلام. وہ سلام جس وقت بی بی علی دی امڑی تشریف لائے کعبے وچ، کعبہ مسکرایا، کعبے نے لب کھولے، میں آخر اور سین نو علی دی امڑی نو سلام پیش کیتا، جس نو اے فوجی زبان چاہتے دی گاڈ آف آنر، کسی نو عزت دینی سلام دینا. سول دے وچ بھی لوگ جسل کوئی باعزت کعبے قد شخصیت تشریف لے تے تسی اپنے جذبات ہے میں سلام پیش کیتا ہے، لوگ کھڑ جانا. میری گزارش ہے کہ سلام کعبہ نہیں پیش کردا، کعبہ جیڑا سلام پیش کردا ہے اسی سارے اس سے ہم نوا ہو کے بی بی دی خدمت جو سلام پیش کردا ہے ہم نوا ہو جانا. ایک ملنگ فرماوے نعرہ حیدری، دوسرے دے جواب آخری بندے تک کھڑوتے ہوئے بھی بشمول ہے جتنے حضرات نے یکسو ہو کے ہو تیرا رجب
مدید کی آخ رہا حسین دی خدمت کیویں سلام پیش کر رہے ہاں بھائی دنیا میری طوافی تیرے ہی دم سے ہے سبحان اللہ ہاں بھائی دنیا میری طوافی تیرے ہی دم سے ہے دنیا میری طوافی تیرے ہی دم سے ہے بہت خوبصورت میری صحت تسی بحال کر دیتی ہے میرا حوصلہ تسی بلند کر دیتا ہے توجہ رکھنا ہاں بھائی ہاتھ تیرا باقی اماں آج تیرا بھائی کر مشکل کشائی کرے مشکل کشا کے صدقے مشکل کشائی کرے پتھر کے علم تو تے مجھ کو رہائی دے پتھر کے علم تو تے مجھ کو رہائی دے تو جس پہ چل کے آئی راہ گزر کو سلا رتبہ تیرا کسی کو خدا نے نہیں دیا تیرے جیسا کوئی نہیں تو اپنی ذات وچ منفرد تے اچھوتی حیثیت دی حامل اودی واسطے دلیل کیڑی ہے رتبہ تیرا کسی کو خدا نے نہیں دیا رتبہ تیرا کسی کو خدا نے قرآن کی وارتا
فوراً ایک سلوات پڑھو والے میرے تو پہلے میرے جوان بچے انتہائی خوبصورتی میرے مرشد و مولا دی شان پیش کرنے کی سعادت حاصل کر چکے ہیں. سبحان اللہ. ہوں میں بڑھڑا آ گیا, بڑھاپا تو یقیناً ہے, یہ اللہ دی نعمت ہے. دیکھو بچپن کا ایک اپنا حسن ہوتا ہے, جوانی دی ایک اپنی خوبصورتی ہوتی ہے, تے بڑھاپے دا ایک اپنا وقار ہوتا ہے. اور میں سن تک ایویں نہیں پہنچیا, تجربات اور مشاہدات دی دنیا چ گزر کے پہنچیا. یاد رکھو بڑھاپا ضرور ہے, اس کی نفی نہیں کر سکتا, ڈینائی نہیں کر سکتا, لیکن یاد رکھو کہ دوران ذکر علی میں کدی بھی بڑھاپے نو اپنے تے غالب ہون دی اجازت نہیں دیتی. پہلے پیش کرنے بھائی پچھلی پچھلے بس ملک صاحب میں پڑھیا شہبان, چونکہ آج میں ایک نئی نظم تھوڑی خدمت لے کے آیا, وہ جی پچھلے سال میں نظم پڑھی چونکہ سارا سال وہ پڑھی نہیں گئی, وہ ایک موضوع ہے, ایک خاص دن ہر مجلس نہیں پڑھی جا سکتی. میں چاہتا کہ اس کا ایک شعر پیش کراں, پھر اس بعد میں اس نو اس کا ترجمہ کیتا ہے پنجابی دے وچ, اسے وہی موضوعات جڑے میں اس وچ پیش کیتے نے اس کا میں ترجمہ چونکہ پنجابی وچ کیتا ہے, تے جڑے کوئی نئے دوست آئے نے یہ جن دی سماعت جو پہلے نہیں گزری انہاں دے واسطے میں ایک دو شعر اس کا پڑھ دیاں, پھر اس کا ترجمہ پنجابی دے وچ میں خدمت دے حاضر پاس کر رہا ہوں. موضوع ہے شہبان, ایک توجہ دے نال سلوات پڑھ لو آل محمد دی. پہلی شہبان کی ہو گیا, تو کی ہو گیا, کیوں گھبرا گیا, سلوات پڑھو ایک بلند آواز ہے. دو شیر کے ظلمت شام کی تردید ہے پہلی شہبان, ظلمت شام کی ظلمت شام کی تردید ہے پہلی شہبان, تین شہبان کی تمہید ہے پہلی شہبان, اور چودہ معصوموں کی امید ہے پہلی شہبان, جملہ خاں ساری عیدوں کے لیے عید ہے پہلی شہبان, عرش پہ بن کے ولایت کی سفیر آئی ہے, لیلۃ القدر کے گھر عید غدیر آئی ہے. ادھر تسی بیٹھے ہو, شکر ہے تسی نظر آ گئے ہو, لیکن ایک بڑے جوشیلے نوجوان جڑے ہوں غائب ہو گئے, اچھا اچھا سبحان اللہ جی. لو جی ایک شعر اس کا, تاکہ اس طرح ترجمہ پھر میں سبحان اللہ بالکل ایک دو نئی چیزیں پیش کر دیا, تسلی نہ پڑھ رہا میں. ایک دفعہ زینت منزل سمر کے ہر گناہ دا ازالت سفر کر کے ایک ایسی سلوات پڑھو جی میں سلوات پڑھن دا حق ہے. ہو شابان شابان آل محمد
شاباش آل محمد کے نام شاباش آل محمد کے نام عرش کے تارے تارے قرآن کے پارے پارے عرش کے تارے تارے قرآن کے پارے پارے نازل ہوئے صبح و شام شابان کی پہلی کو ہی لہجہ یزدان اترا شابان کی پہلی کو ہی لہجہ یزدان اترا شابان کی پہلی کو ہی لہجہ یزدان اترا آخری نبی کے پہلا قرآن اترا آخری نبی کے آنگن میں پہلا قرآن اترا عصمت کا ساون بھادو پاک زندگی کا مضمون عصمت کا ساون بھادو پاک زندگی کا مضمون زینب علیہ السلام شاہ سبحان اللہ دوسرا شیر پیش خدمت ہے ہاں بھائی سجد دعائیں کیا کیا منت سماجت خدا کی سجد دعائیں کیا کیا منت سماجت خدا کی پھر یوں ہوا رنگ لائی جو مصطفیٰ نے دعا کی پھر یوں ہوا رنگ لائی جو میں صرف دو شعر پڑھے نے تاکہ چونکہ پچھلی دفعہ نظم پڑھی آئی تھوڑے ذہن چ آ جائے ہوں میں اس کا ترجمہ پنجابی دے وچ پیش کر رہا بسم اللہ لیا ہوگی لو میں کھڑ جانا ذرا میں ذرا چاہنا ماحول زعفران دار بن جائے مٹی مبارک دے چن دا اعلان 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 رل کے مناؤ سارے جشن شبان اللہ ناد کرے اللہ ناد
کرے تو بھائی لفظ ہے لفظ ہے اللہ ناز کرے میں تو آہستگی دے نال بتدریج بلندیاں دی طرف لے جانا توجہ رکھنا پھر آکھو بھائی ہاں جی مٹھیاں مبارکہ دے جانے دا اعلان مٹھیاں مبارکہ دے جانے دا اعلان رل کے مناؤ سارے جشن شبان اللہ ناز کرے اللہ ناز کرے اللہ ناز کرے پہلا پہلا شیر پیش خدمت ہے ہاں بھائی بن کے تا ولایت دے کوئی آن دی بن کے تا ولایت دے کوئی آن دی آئی سینا لیا پہلی شابان دے سبحان اللہ پھر آکھو بھائی میرا سن کے جی بن کے تا ولایت دے کوئی آن دے بن کے تا ولایت دے کوئی آن دے آئے سینا لیا پہلی جابان دے آئے سینا لیا پہلی جابان دے جہدا استقبالی اے کل ولیاں دا سلطان بنج کے سجاؤ ایویں علی دا ایوان اللہ ناد کرے شہبان دا اگلا نور اگلا نور ہے میرا موضوع ہاں بھائی جگدا داتا زمانے دا چین آ گیا ہے جگدا داتا زمانے دا چین آ گیا ہے جھول بسم اللہ والی حسین آ گیا ہے کھڑ جاؤ بھائی کھڑ جاؤ نا سبحان اللہ جگدا داتا زمانے دا چین آ گیا ہے جگدا داتا زمانے دا چین آ گیا ہے جھولی بسم اللہ والی حسین آ گیا ہے جھولی بسم اللہ والی حسین آ گیا ہے ہر بے پرنو ہر بے درنو نعمت ہو جاتا وانگو لگے سارا اے جہان اللہ ناد کرے الحمد للہ الحمد للہ اور رحمت آباد رکھے سب سیاسی شیر پسندی دے اعلی ذوق رکھنے والے دوستاں واسطے میں ایک لطیف لے کے آیا وہ ہے میں حسین نہیں تو میں حسین نہیں اس نے نبھایا ہے اور اس سے جناب حسین علیہ الصلوۃ والسلام دے کردار دے روشن پہلو جس تو میری قوم دا ہر بچے بچہ واقف تے آشنا ہے انہوں نے شیر دی سنت خدمت والے جو لطف اٹھانا اور بول دیا رہنا میرے پاس ہے جی ہاں جی بسم اللہ حسین فرما رہے نے انہوں دی آواز نو پیش کر دیا خدمت والے ہاں بھائی ہو جو حق پیاچ بھی آئے تو میں حسین نہیں بسم اللہ پیاچ بھی آئے فرمایا رہوا
میں حسین نہیں، یاد ہے انہیں کہ میرا نام بدل دئی ہے، ہاں بھائی جو حق پہ آج بھی آئے تو میں حسین نہیں، جو حق پہ آج بھی آئے تو میں حسین نہیں، جو حق پہ آج بھی آئے تو میں حسین نہیں، جو حق پہ آج بھی آئے تو میں حسین نہیں، یزید مٹ ہی نہ جائے تو میں حسین نہیں، رسالت نے فرمایا ڈٹھا عرش مولا دے پاسے، اس دی تقدیر دا ورقہ پڑھیا اور فرمایا تیری تقدیر وچ کوئی اولاد ہے ہی نہیں، مغموم روندیا ہوئی اکھا نال واپس مڑیا، رستے کم سنی دے عالم وچ حسین ملے، سبحان اللہ، کیوں غمگین ہے محمد دی بارگاہ چوں مایوس جا رہے، ایسا کیوں؟ حالات دسے ہوں، میں اس نوں صرف اس واسطے بیان کیتا ہے کہ پس منظر تہاڈے سامنے آ جائے، ہاں بھائی بس ایک بیٹا ہی مانگا تھا مجھ سے راہب نے، بس ایک بیٹا ہی مانگا تھا مجھ سے راہب نے، وہ ساتھ لے کے نہ جائے حسین نہیں، ہاں حیدر حیدر حیدر، سبحان اللہ سبحان اللہ، دنیا دے دانشوراں دی ایک اسیسمنٹ ہے، اج تائیں اس دا اظہار اخبارات دے ذریعے نیٹ ورک دے ذریعے دنیا وچ ہو چکا ہے، ہوندا رہندا ہے، کعبۃ المکرمہ دنیا بھر دے مسلمان آندے نے بلا تفریق مذہب و ملت، سبحان اللہ، لیکن جتنا ہاں اور اتنا ہجوم ہوندا ہے، لیکن میں اس سے حوالے نال گل کر رہا ہاں بھائی، یہ کربلا ہے یہاں کعبے سے بھی زیادہ لوگ، یہ کربلا ہے یہاں کعبے سے بھی زیادہ لوگ، طواف کرنے نہ آئے تو میں حسین نہیں، انتخاب حیدر صاحب دے بیٹے واسطے، اچھا جی کیس میں گرا انتخاب حیدر، انتخاب ہے، ہاں جی چونکہ راہب دے پتراں دا تذکرہ ہے، انتخاب حیدر صاحب میرے قریب بیٹھے نے، انہاں دے بچے واسطے بھی دعا فرماؤ صدقہ آل محمد دا، عطا فرمائے مولا، مولا اولاد نے نینا دینا سرفراز کرے، توجہ رکھنا، ہن بھائی ہن گل میری ہے، میں حسین نہیں، کس کس طرح
سجائے توج رکھنا ہاں بھائی فضیلت میرے بابا کی قدر کر کے کوئی فضیلت میرے بابا کی قدر کر کے کوئی سلا نماز کا پائے تو میں حسین نہیں سبحان اللہ اگلا شعر پیش کرنے ہاں مولا اگلا شعر مولا فرما دینے ہاں جی جناب حسین فرما دینے ہاں بھائی میں جا کے بیٹھوں گا پوچھتے نبی پہ سجدے میں لو بھائی اچھے ذرا تسی جھوم جانے میں توجہ دلا رہا روح ہے اس نظم دا توجہ رکھنا ہاں بھائی میں جا کے بیٹھوں گا پوچھتے نبی پہ سجدے میں میں جا کے بیٹھوں گا پوچھتے نبی پہ سجدے میں رسول سر میں جا کے بیٹھوں گا پوچھتے نبی پہ سجدے میں میں جا کے بیٹھوں گا پوچھتے نبی پہ سجدے میں رسول سر پہلائے تو میں حسین نہیں سبحان اللہ آخری ایک دو شے توجہ رکھنا ہاں بھائی میں ایسا سجدہ کروں گا تجھے اٹھانے کو میں ایسا سجدہ کروں گا مجھے اٹھانے کو خدا زمین پہ نہ آئے تو میں حسین نہیں چراغ ایسے بجھا دوں گا میں سرے مکتب چراغ ایسے بجھا دوں گا میں سرے مکتب خدا نظر نہیں آئے تو میں حسین نہیں پڑھ کے نعرے جاتے حسین
پتہ نہیں تھوڑی تھوڑی ہولی ہولی تکرار ہوتی رہی. ایک نام جڑی میری انتہائی مقبول ہوئی ہے, انتہائی اس سے واسطے تسی سماعت کیتی ہے, آن لائن بھی اج میں میرے نوجوان دوستوں نے جس وقت دم آیا اور ہن بھی آواز بلند میں پیش کر رہا ہوں. موضوع ہے سرکار امام زمانہ. میں اس موضوع تے بیسیوں نظمہ لکھ چکا تے پڑھ چکا, لیکن وہ انتظار دے حوالے نہ کہ میرے مولا آ پردے میں رہنے والے ذرا سامنے دعا, ہم چپ نہ ہو گئے آج شکایت کیے بغیر. اور مدت گزر گئی ہے تیرے انتظار میں, کیا لوٹ جائیں تیری زیارت کیے بغیر. اسی طرح اکھیاں تھک گئیاں, اسی طرح دیگر منظر. لیکن اے جڑی اس دا موضوع انتظار نہیں, اس دا موضوع سرکار دی آمد. فرش زمین دی زینت بننا آپ دا نزول ہونا زمین تے, یعنی جس وقت آپ فرش زمین دی زینت بنی اپنی پاک بی بی امنی عزتاں دی عظمت والی امنی سیدہ نرجس خاتون دی پاک جھولی دی زینت بنی, تے اس وقت میں ایک لوری ایک سین نے کیویں لوری دتی. ہن دیکھو میں ایک معذرت چاہنا, ساری محبت کا معیار ہو رہے بسم اللہ, لیکن امام اور معصوم اپنی اولاد نال یا دوسرے ان کی محبت کا پتہ نہیں کی معیار ہے. ساری شعوری قوتاں اتنی پست نے کہ اس تک رسائی حاصل نہیں کر سکتی. لیکن میں اپنی جتنے اچھے الفاظ اپنی بحثیت انسان چن سکے میں چنے نے پیش خدمت کر رہا. میں مولا نے مخاطب کیتا ہے ایک نام نال حسن دا جانی. حسن دا جانی تو مراد ہے امام حسن عسکری. حسن دا جانی دے نام تو توجہ رکھنا, میں پیش کر رہا ہاں بھائی. حسن دا جانی, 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 حسن دا جانی مطلع یالی یالی مطلع ذرا طول ہے, اس کو میں دو حصے تقسیم کر کے پڑھ رہا ہوں, توجہ رکھنا. ہاں بھائی, حسن دا جانی, حسن دا جانی, حسن دا جانی, حسن دا جانی, سکی آیا پروا, سکی آیا پروا, قدم چومے تھتی سعید پیشانی چومے آتماں, حسن دا جانی. سخی آیا بارواں, ٹھیک ہے علی بھائی, سبحان اللہ, قدم چومے دھرتی سخی نے پیشانی چومی آسمان. حسن دا جانی, ہن میں مطلب پورا اسی تکمیل کر رہا ہاں بھائی. حسن دا جانی, حسن دا جانی, حسن دا جانی, حسن دا جانی, سخی آیا جہاں حسن دا جانی.
جیوے امبڑی دی چھولی دا کھڈاوا جیوے بسم اللہ دے پگوڑے دا سجاوا جیوے آخری بندے تک میں جانا کھڑ جائے مجمع کھڑ جائے ہاں بھائی جیوے امبڑی دی چھولی دا کھڈاوا جیوے بسم اللہ دے پگوڑے دا سجاوا جیوے لال جد ماڑے چولی دا کڈاوا جیوے بس ملا دے پگوڑے دا سجاوا جیوے لا جد مانے بد نظر دی نظر نہ لگے شالا سدا جیوے امڑی تے گھر دا اجالا دکھ کوئی نہ ویکھے تیرے سنگ چولی وچ پایا رب خوشیاں جانے وڈی بلی کے پیار میں کٹے تو دیندگی ہے جی علی بلی کے پیار میں کٹے تو دیندگی ہے جی علی بلی کے پیار میں کٹے تو دیندگی ہے جی علی بلی کے پیار میں کٹے تو That's right.